الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال، فالقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية، الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى، الخلق خلقه والعبد عبده، وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا، وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعين ورضيتم بالزرع وأخذتم أذناب البقر وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ظله لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. وقال علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه: من أراد عزا بلا عشيرة، وغنى بلا مال، وهيبة بلا سلطان، وبجاهة بلا إخوان، فليخرج من ذل معصية الله إلى عز طاعة الله. أو كما قال. اللہ تبارک و تعالی اس کائنات کے بنانے میں وحدہ لا شریک ہے، اس کی ڈیزائننگ، اس کی گردش، اس کے لیل و نہار، اس کے شب و روز، اس کے بدلتے موسم، اس کے اتار چڑھاؤ، اس میں صرف ایک ذہن چل رہا ہے، احد. قل هو اللہ احد. احد کا مطلب اکیلا نہیں ہوتا، احد کے لیے اردو میں لفظ کوئی نہیں ہے، احد کے لیے فارسی میں لفظ ہے، ہم بھی استعمال کرتے ہیں یکتا. قل هو اللہ احد، ان سے کہو کہ وہ ایسا ایک ہے جس کا نہ کوئی دوسرا بن سکتا ہے، نہ اس کی کوئی مثال بن سکتی ہے، نہ اس کی کوئی شبیہ بن سکتی ہے. تو اس سارے کائنات میں اس اکیلے کی طاقت اور اسی کی تصویر اور ترتیب اور تنظیم چل رہی ہے، اور وہ اس سارے نظام میں ایک پل کے لیے بھی غافل نہیں ہوتا. ذرا دیر کے لیے بھی وہ اپنی نظر ہٹائے تو یہ ساری کائنات خوفناک دھماکوں کے ساتھ آپس میں ٹکرا کے زیر و زبر ہو جائے. جس اللہ نے اس کو بنایا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے ان ربکم اللہ، جو کچھ میں نے کہا اب وہ قرآن پاک میں کیسے ہے، ان ربکم اللہ، تمہارا رب اللہ ہے. کون ہے وہ؟ الذی خلق السماوات والارض، جس نے زمین آسمان بنائے، فی ستت ایام، چھ دن میں زمین آسمان بنائے، اور یغش اللیل النہار، دن رات کا نظام چلایا، یطلبہ حثیثا، آگے پیچھے ان کو دوڑایا، الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ، چاند سورج سیاروں کو اپنے تابع کیا. الا، اب یہ ایک سائرن بجایا ہے، الا سنو سنو سب سنو، لہ الخلق والامر، خالق بھی وہ ہے،
شہنشاہ بھی وہ ہے۔ فتبارک اللہ رب العالمین، کوئی اس جیسا نہیں ہے، اس کی قدرت شہنشاہی نظام میں، تدبیر میں، لیس کمثلہ شیء۔ کاف کا جو لفظ ہے یہ کسی کو تشبیہ دینی ہو صفات میں تو اس لیے بولا جاتا ہے، اور مثل کا جو لفظ ہے یہ کسی کو تشبیہ دینی ہو ذات میں تو تب بولا جاتا ہے۔ الشبل فی المخبر مثل الاسد، شبل شیر کا بیٹا، اسد بڑا شیر۔ تو یہاں شاعر کہہ رہا ہے کہ شبل فی المخبر آزمائش کے وقت مثل الاسد، یہاں مثل کا لفظ ہے کہ وہ شیر جیسا ہی ہوتا ہے۔ صفت میں تشبیہ دینی ہو تو کاف استعمال ہوتا ہے۔ سخاوت کی، سخاوت میں وہ تشبیہ دے رہا ہے ایک شاعر ایک بادشاہ کو، تو کہتا ہے کل بحر یقذف للقریب لآلیہ جودا ویبعث للبعید سحائبا۔ یہ جو سیف الدولہ ہے یہ کل بحر سمندر کی طرح ہے سخاوت میں، کہ قریب آؤ تو سمندر موتی دیتا ہے، دور چلے جاؤ تو بادل بھیج کے بارش پہنچاتا ہے۔ تو یہاں سخاوت میں تشبیہ دینی تھی تو کاف آیا، ذات میں تشبیہ دینی تھی تو پہلے مثل آیا۔ تو یہ جو آیت ہے لیس کمثلہ، کمثلہ شیء، کاف بھی آ رہا ہے مثل بھی آ رہا ہے، اور اس کے پیچھے لیس آ رہا ہے، نہیں ہے کوئی بھی صفات میں کاف اس جیسا، ذات میں مثل اس جیسا، نہ صفات میں کوئی اس جیسا ہے نہ ذات میں کوئی اس جیسا ہے۔ الہکم الہ واحد لا الہ الا ہو ہو الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا ہو، ہر چیز میں وہ اپنی وحدانیت، ہر ہر صفت میں، ہر ہر چیز میں اپنی شہنشاہیت کا وہ اعلان کر رہا ہے۔ جس نے اس کو ڈیزائن کیا ہے اس نے اس کو قانون دیا ہے، اس قانون کے خلاف جب ہوگا تو کچھ نہ کچھ تو ضرور ہوگا۔ جب پاکستان ایک تھکی ہوئی حکومت ہے، تھکا ہوا قانون ہے، جب چاہو ادھر کر دو، جب چاہو ادھر کر دو، تو بھی جیل میں لوگ ہیں ہی صحیح اور عدالتیں بھی بھری پڑی ہیں، کوئی مدعی ہے، کوئی مدعا علیہ ہے، تو جہاں انسانی قانون ٹوٹتا ہے وہاں بھی کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے۔ جب خالق کون و مکان کا قانون ٹوٹے گا تو کچھ تو ہوگا۔ تو چونکہ ہم اس قانون سے اس وقت واقف نہیں ہیں، اس لیے ہم حیران پریشان ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ جو بات ابھی نام چاہیے تھا، آپ کا نام چاہیے، جو ڈاکٹر طاہر صاحب نے ابھی سوال کیا ہے، تو ایک دم مجھے ایک آیت ذہن میں آئی۔ موسیٰ علیہ السلام سے اس کی قوم نے کہا، ان کی قوم نے کہا اوذینا من قبل ان تاتینا ومن بعد ما جئتنا، موسیٰ تیرے آنے کا کیا فائدہ ہوا، پہلے بھی بچے ذبح ہو رہے تھے، اب بھی ذبح ہو رہے ہیں۔ یہ انسانی فطرت کا سوال ہے، چونکہ ہم، بدقسمتی ہے ہماری کہ ہم اپنے اصل علم کو نہیں جانتے۔ کتنے یہ سارے نوجوان خوبصورت بیٹھے ہوئے ہیں اور ساتھ تجربہ کار اساتذہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، زندگیاں گزر گئیں، کسی کا فن پتے ہیں، کسی کا فن سبزی ہے، کسی کا فن وہ جانور ہیں، کسی کا فن بیج ہے، کوئی کپاس میں اور کوئی گندم میں، کوئی فروٹ میں، کوئی آم میں، ان چیزوں میں زندگی لگ رہی ہے، یہ لگانی ہے، ہماری ضرورت ہے۔ لیکن ان میں ہم ایسا لگے ہیں کہ جو اصل علم تھا اس کا سیکھنا ہی چھوڑ دیا۔ سورۃ فاتحہ کا بھی جب ترجمہ نہ آتا ہو تو اب آگے کیا بتایا جائے۔ سورۃ فاتحہ سارے آسمانی کتابوں کا خلاصہ ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا ساری آسمانی کتابوں کے خلاصہ قرآن ہے، اور اللہ تعالیٰ نے سارے، تورات سب سے بڑی کتاب تھی، تورات سب سے بڑی کتاب تھی، وہ لکھی ہوئی آئی تھی،
بڑے بڑے صحیفوں میں آسمان سے اتاری گئی. تو اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ نے ساری تورات کے بدلے میں مجھے سورت فاتحہ دے دی. ایک بات, سورت فاتحہ کتنی وسعت رکھتی ہے؟ حضرت علی نے فرمایا اگر میں سورت فاتحہ کی تفسیر کروں تو 70 اونٹوں پہ لادی جائے گی. کتنے بھائی؟ 70 اونٹ. ایک دفعہ اس کی بسم اللہ کی با, صرف با با پہ بولنا شروع کیا, اور عشاء کی نماز پڑھ کے مصلے پر ایسے بیٹھے اور بات شروع کر. جیسے الفاظ کے مطالب ہیں ایسے ہی حروف کے بھی مطالب ہیں. عربی زبان, عربی واحد زبان ہے جس میں حرف کا بھی مطلب ہوتا ہے. ہماری زبان میں با کا کوئی مطلب نہیں, سین کا کوئی مطلب نہیں, فے کا کوئی مطلب نہیں. عربی زبان میں فا کا مطلب ہے, با کا مطلب ہے, اور سین کا صاد کا مطلب ہے. ان حروف میں ایک طاقت ہے اور یہ قلوب پر اثر انداز ہوتے ہیں. پھر دو طرح کے حرف ہیں, کچھ نقطے والے ہیں کچھ بغیر نقطے والے. نقطے والے زیادہ ہیں, بغیر نقطے والے تھوڑے ہیں. ان دونوں میں بغیر نقطے والے حروف میں طاقت نقطے والے حروف سے زیادہ ہے کہ وہ اپنے مطلب کی ادائیگی میں نقطے کے محتاج نہیں, اور نقطے والے حروف اپنے مطلب کی ادائیگی میں نقطے کے ایک یا دو یا تین کے محتاج ہیں. اللہ تعالیٰ نے جب اپنے تعارف کے لیے نام منتخب کیا تو ایسا منتخب کیا جس میں نقطے والا حرف کوئی نہ آئے, اللہ. اور جب اپنے نبی کا نام منتخب کیا تو ایسے حروف لایا جس میں نقطہ کوئی نہ آئے, محمد, احمد. اور جب اپنا کلمہ بنایا تو اس میں ایسے حروف کو لے کر آیا جس میں کوئی نقطے والا حرف نہ آئے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کہیں نقطے والا حرف استعمال نہیں ہوا. یہ ایک اور لمبے علوم کا خزانہ ہے, میں صرف آپ کو مثالاً تھوڑا سا بتایا ہے. تو حضرت علی با پہ بولنا شروع ہوئے, فجر کی اذان ہو گئی, ابھی با کا مطلب ختم نہیں ہوا تھا. آٹھویں صدی زوال کی صدی ہے, علم کے زوال کی صدی. اس صدی کے ایک عالم ہیں ابن القیم, انہوں نے سورت فاتحہ میں پر کتاب لکھی ہے مدارج السالکین. اس میں ایک آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین پر 1200 صفحات لکھے ہیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین پر 1200 صفحات ہیں. تو اب یہ تو خیر میں نے صاحب کو مثال پیش کی ہے, ہم اپنے قانون سے نا آشنا. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ایسا ہی ہونا چاہیے, اس کے سوا اور ہونے کی اور شکل ہی کوئی نہیں ہے. مجھے کیوں نہیں سمجھ میں آ رہا کہ میں اپنے قانون سے نا آشنا ہوں؟ رب کون و مکان کا کیا سلسلہ ہے, کیا سنت ہے میرے سامنے نہیں ہے. اس جہان میں آخری فیصلہ اللہ کرتا ہے. قل اللہم مالک الملک, کہو انہیں شہنشاہ اللہ ہے. تؤتی الملک من تشاء, کوئی الیکشن سے نہیں آتا, کوئی ایٹم سے نہیں ابھرتا, جس سے اللہ چاہتا ہے شہنشاہی دیتا ہے. وتنزع الملک ممن تشاء, جس سے چاہتا ہے واپس لے لیتا ہے. عزتیں دھن دولت سے نہیں آتی, بلڈنگیں ملیں فیکٹریاں کارخانوں سے نہیں آتی. وتعز من تشاء, جسے چاہے دے دے. عزت دے دو وہ نکلنا شروع ہو جاتی ہے, ذلت کے نقشوں سے بھی عزت آتی ہے. وتذل من تشاء, ذلیل کر دو پھر سورے عزت کے اسباب کے اندر بھی ذلت آنا شروع ہو جاتی ہے. یہ اوپر فیصلے ہو رہے ہیں. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر, ہر خیر, عزت, محبت, عروج, اقتدار, برکتیں, الفتیں, رحمتیں, یہ سب کچھ اوپر فیصلہ ہو رہا ہے, اسی کے ہاتھ میں طاقت ہے. یہ تو تھا انسانوں کے لحاظ سے اللہ اپنی ہیبت کو بتا رہا ہے. موسموں میں, کائناتی نظام میں بھی اللہ اپنی طاقت بتا رہا ہے. تولج اللیل فی النہار تولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی
وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابِ, انہیں بتا دو کہ رات کو لمبا کرنا موسم کا ہیر پھیر, دن کو لمبا کرنا موسم کا ہیر پھیر, يُرْسِلُ الرِّيَاحَ, ہواؤں کا بگولے بن جانا, یا صبا بن جانا, یا سرسر بن جانا, یا حمیم, یا وہ سموم بن جانا, یہ سب آسمانوں سے فیصلے ہوتے ہیں, عاصفاً وقاصفاً, یا عذاب کی ہوائیں ہیں, سرسراً عقیماً, یا عذاب کی ہوائیں ہیں, صبا نسیم, مرسلات داریات حاملات, یہ رحمت کی ہوائیں ہیں, اوپر سے فیصلے ہوتے ہیں, چلو عذاب بن کر, تو فارسلنا علیہم ریحاً سرسرا فی ایام نحسات لنذیقہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا ولا عذاب الاخرت اخزا وهم لا ينصرون. پھر تیرے رب نے ہوا چھوڑی عذاب کی جس نے انہیں تہس نہس کر کے رکھ دیا, تو موسم, کائنات, رات دن, چاند تارے, اڑتے پرندے, چلتے دریا, موجیں مارتے سمندر, کھلے ہوئے پھول اور لٹکے ہوئے خوشے اور گوشے, اور ہر چیز ایک ذرے سے لے کر جبریل تک اور عرش تک, اس پر بھی اللہ کی حکمرانی ہے. اس میں وہ کیا کرتا ہے, اس کائنات میں وہ کیا کرتا ہے, ساری کائنات کو اس نے جبرن مسلمان بنا دیا ہے, ساری کائنات جبرن مسلمان ہے اور نہ چاہنے کے باوجود اللہ کی مان کے چل رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سے کہہ رہا ہے افغیر دین اللہ یبغون, تم کیوں نہیں میری مانتے ہو, تم کیوں نہیں میری مانتے ہو, افغیر دین اللہ یبغون, میری بتائی ہوئی ترتیب کو چھوڑ کر اپنی ترتیب پہ چلتے ہو. وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْحًا, تم دیکھتے نہیں ہو ساری کائنات زمین آسمان مسلمان ہو چکے ہیں, میری مانتے ہیں, ان کا جی چاہے یا نہ چاہے. تو اللہ ایک مثال دے رہا ہے کہ اتنی بڑی کائنات اسلام پہ چل کے کتنے خوبصورت طریقے سے دن رات صبح و شام بادل بجلی ہوائیں اور غلے اور پھل اور پھول اور کلیاں, یہ سب کچھ کتنے خوبصورت انداز میں چل رہا ہے کہ یہ سارے مسلمان ہو چکے ہیں. سمندر مسلمان ہیں, اللہ کی قسم اگر یہ بکھر جاتے تو کراچی کا ساحل کیا چیز ہے, گلگت کے پہاڑوں کو بھی نگل جاتے, ہمالیہ کی کیا حیثیت ہے, بحر الکاہل 16,000 کلومیٹر لمبا ہے اور 11,000 کلومیٹر وہ گہرا ہے, اس میں سے اٹھنے والی موجیں, تو ہماری زمین تو 29% ہے, 71% تو پانی ہے, تو 71% کو نگلنے کے لیے کیا دیر لگتی ہے 29% کو, لیکن سمندر مسلمان ہے, یہ دریا مسلمان ہیں, یہ اگر اللہ ان کو چھوڑ دے تو ان کی موجیں دائیں بائیں ہر چیز بہا کے لے جائیں. یہ بادل مسلمان ہیں, ایک کالا بادل, ایک کالا بادل پورے پاکستان کو ڈبو دینے کے لیے کافی ہوتا ہے, ایک کالے بادل میں 10,00,000 ٹن پانی ہوتا ہے, ایک کالے بادل میں کافی ہے سارے پاکستان کو ڈبو دینے کے لیے. یہ بادل مسلمان ہیں, یہ بارش کے قطرے مسلمان ہیں, سورج کی شعائیں مسلمان ہیں, چاند کی گردش گھٹنا بڑھنا مسلمان ہے, تاروں کا گھومنا, یہ اسلام کے تابع ہے. اسلام کا مطلب یہاں ہے لغوی مطلب مان کے چلنا, یہ سارے مان کے چل رہے ہیں. نہیں مانتے تو ہم نہیں مانتے, جب ہم نہیں مانتے تو تین گروہ ہیں, انسان تین طبقات میں ہیں, تین, ایک پکے کافر, ایک پکے مسلمان, ایک گروہ بیچ میں کبھی آتا ہے کبھی جاتا ہے, کبھی آتا ہے کبھی جاتا ہے, وہ ہیں کچے مسلمان جیسے میں ہوں جیسے آپ ہیں. ان تینوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا قانون جدا جدا ہے, یہاں ہوگا وہ جو اللہ چاہتا ہے, اور یہ بہت مختصر چیز ہے, اصل چیز موت کے بعد آنے والی ہے جب آنکھ بند ہوتی ہے, اصل مسئلہ تو شروع ہی موت کے بعد ہوتا ہے, یہ تو مسائل کچھ مسائل نہیں ہیں, ان کی تو موت ہر چیز ختم کر دیتی ہے. امام موسیٰ کاظم کو گرفتار کر کے قید میں ڈال دیا تھا ہارون رشید نے, تو انہوں نے ان کو خط لکھا تھا, جیل سے خط لکھا تھا, 2 سطریں اور عربی فصاحت کا شاہکار, لا ينقضي عني يوم من البلاء الا انقضى عنك يوم من الرخاء. آہا, میرے دکھ کا دن بھی کٹ جاتا ہے تیرے سکھ کا دن بھی کٹ جاتا ہے, حتى نفضي الى يوم ليس له انقضاء. ہارون, اس دن کیا ہوگا جو کٹنے کا نام نہ لے گا,
फिर क्या होगा? जेल से ये दो सत्र, मन कदा अन्नी यौम मिनर मिनल बला इल्लन कदा अन का यौम मिनर रखा हत्ता नुफ़िया इला यौमिन लैस लहू इन्क़िज़ा। दिन तो मेरा भी कट जाता है, रात मेरी भी ढल जाती है, दिन तेरा भी कट जाता है, रात तेरी भी ढल जाती है, उस दिन क्या होगा? जिस दिन वो जाने का नाम न लेगा तो तू कटहरे में होगा, मैं मुद्दई बनूंगा, कहां जाओगे, कहां भागोगे? मसाइल तो मौत के बाद जन्म लेते हैं। हजरत अली का फरमान है, अन्नास नियाम इज़ा मा तुंतबहु, लोग सोए हुए हैं, मौत आएगी, आंख खुल जाएगी, वो ये क्या हुआ? क्यामत का एक अजीब नाम है कुरान में, वज़ालिका यौमुत तगाबुन, मुझे कई दिन समझ में ना आएगी ये क्या नाम है। और वो दिन आ गया, धोखे वाला दिन, धोखे वाला दिन, तगाबुन धोखा देना, धोखा क्या है? कुरान कहता है अल क़ारिअतु मल क़ारिअ, ये नाम बड़ा ताकतवर है, अल हाक़तु मल हाक़ा, बड़ी ताकत है, वमा अदराक मा यौमुद्दीन ذلك يوم الطلاق يومهم طلاق و تواصل تاس ہے آپس میں آمنے سامنے کھڑے ہونے کا دن اور یوم الحسرہ و یوم الندامہ اور یوم الحساب اور یوم الخسران اور یوم الفوزان و یوم النجات و یوم الحلاک و یوم البوار یہ سارے قیامت کے نام ہیں اس میں ایک نام آتا ہے یوم التغابن دھوکہ کھل جانے کا دن دھوکہ دھوکہ کیسے ہے یہ تو ادھر کہہ رہا حقیقت ادھر کہہ رہا دھوکہ یہ دھوکہ میرے آپ کے حساب سے ہے کہ فیصلہ آباد میں جن چیزوں کو حقیقت سمجھا اے وہ دن آیا تو پتہ چلا وہ تو سب دھوکہ تھا آج وہ دھوکہ کھل گیا اب وہ اس کی تلافی کی شکل کوئی نہیں ہے وہ مسائل تو اصل موت پہ جنم لینے والے ہیں یہ تو چھوٹے چھوٹے ہیں ہم تین طبقات میں انسان چلتا چلا آیا ہے پکے کافر کا اور قانون ہے پکے مسلمان کا اور قانون ہے کچے مسلمان کا اور قانون ہے جو آج کا دور ہے اس کو اگر ہم سیرت میں دیکھنا چاہیں نظر نہیں آتا کیونکہ سیرت میں صرف دو طبقات سامنے ہیں ایک پکے مسلمان ہے ایک پکے کافر ہے ایسے کوئی مسلمان مرد عورت نظر نہیں آ رہے مسلمان بھی ہوں نماز نہ پڑھتے ہوں نماز پڑھتے ہوں جھوٹ بولتے ہوں سچ بولتے ہوں ماں باپ کے نافرمان ہوں عورت ہو اور بے پرد ہو عورت ہو اور وہ ماں کو دکھ دے رہی ہو تاجر ہو اور وہ دھوکہ دے رہا ہو ایسا گروہ سیرت نبوی میں حضور کے دور میں صحابہ کے دور میں نظر نہیں آ رہا کچے مسلمانوں کا دور تو بہت بعد میں آیا ہے یہ وہ دور ہے یا پکا ایمان والا ہے یا پکا کافر ہے یہ کوئی اس دور میں تو منافق بھی نماز نہیں چھوڑ سکتا تھا تو عام مسلمان کیسے چھوڑے پکا منافق بھی جاتا تھا نماز پڑھنے اپنے نفاق کو چھپانے کے لیے اور ماں باپ کی نافرمانی کا کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا عبداللہ بن ابی جیسا دشمن پکا دشمن جو جہنم میں سب سے بڑے عذاب میں ابو جہل سے بھی بڑا عذاب عبداللہ بن ابی کو حالانکہ عبداللہ بن ابی نے تلوار نہیں اٹھائی ابو جہل نے تو تلوار اٹھائی ہے لیکن ابو جہل جحیم میں ہے اور عبداللہ بن ابی حاویہ میں ہے حاویہ نیچے ہے جحیم اوپر ہے ہر نیچے والا درجہ اوپر والے سے زیادہ شدید اور زیادہ دردناک ہے تو عبداللہ بن ابی نیچے اور وہ ابو جہل اس سے اوپر ہے تو ساری زندگی اس نے اندر اندر سے جڑیں کاٹنے کی کوشش کی تو ان کے بیٹے اتنے پکے دشمن کو دن رات دیکھتے ہیں پھر بھی ماں باپ کی عظمت ایسی تھی کہ ایک دفعہ وہ آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ میں اپنے باپ کو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتا ہوں اپنے ہاتھ سے پانی پلاتا ہوں مجھے پتہ ہے وہ آپ کا پکا دشمن ہے جب کبھی آپ نے اس کے قتل کرنے کا حکم دینا ہے نا تو آپ نے صرف مجھے کہنا ہے کسی اور کو نہیں کہنا مجھے ڈر ہے کہ اگر کسی اور نے میرے باپ کو قتل کیا تو کل کلاں میری حمیت جاگ اٹھے اور میں اس کو غیرت میں آ کے قتل کر دوں اور میں جہنم میں چلا جاؤں تو میں یہ نہیں برداشت کر سکتا آپ نے جب بھی قتل کرنا ہو
مجھے کہیے میں قتل کروں گا، یہ بھی اندر میں نیت ہے، اور باپ ہونے کی وجہ سے آخر دم تک اس کو کھانا خود کھلاتے تھے، پانی خود پلاتے تھے، جہاں منافق باپ کی عزت ہو رہی ہو وہاں مومن باپ کی کتنی عزت ہوگی؟ اب تو باپ ڈرتا ہے اولاد سے بات کرنے کرتے ہوئے کہ کہیں میری بےزتی نہ کر دے، ماں ڈرتی ہے جوان بیٹی سے باپ بات کرتے ہوئے کہ کہیں میری بےزتی نہ کر دے۔ میں نے ایک لڑکی کو ان کانوں سے سنا، اپنی ماں سے کہہ رہی تھی بکواس نہ کر، ماں کو کہہ رہی تھی بکواس نہ کر، تو اس کے موٹے موٹے آنسو اس کی گالوں سے ڈھلک رہے تھے۔ یہ طبقہ نبوی دور میں موجود نہیں ہے، یہ طبقہ صحابہ کے دور میں موجود نہیں ہے، ان کے لیے قانون بالکل جدا ہے اللہ تعالیٰ کا۔ پکے کافر کے لیے کیا قانون ہے؟ ذرہم، چھوڑ دو انہیں، یأکلوا ویتمتعوا ویلہہم الامل فسوف یعلمون، ذرنی والمکذبین اولی النعمۃ ومہلہم قلیلا ان لدینا انکالا وجحیما وطعاما ذا غصۃ وعذابا علیما۔ یہ اللہ تعالیٰ پکے کافر کے لیے قانون بتا رہا ہے، ذرہم یخوضوا ویلعبوا حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون یوم یخرجون من الاجداث سراعا کأنہم الی نصب یوفضون خاشعۃ ابصارہم ترہقہم ذلہ ذلک الیوم الذی کانوا یوعدون۔ یہ چند آیات میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں کہ اللہ تعالیٰ پکے کافر کے لیے قانون بتا رہا ہے کہ ہم ان کو مہلت دیتے ہیں، جاؤ ناچ لو گا لو کرو جو مرضی کرنا ہے، موت تک چھٹی ہے، کوئی تمہیں پوچھنے والا نہیں ہے، تمہارا رب غافل نہیں ہے، جو کرتے ہو کرو کرو کرو، پھر ایک دن آئے گا تم اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو گے۔ ولو ترا اذ المجرمون ناکسوا رؤوسهم عند ربهم، آج دیکھو جب نافرمانوں کے سر جھکے ہوئے وہ کہیں ربنا ابصرنا، اے میرے رب اب ہم نے سب کچھ دیکھ لیا، یا اللہ ہمیں سارا پتہ چل گیا، فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون، اب ہمیں تصدیق ہو گئی، اب تم ہمیں واپس بھیجو، ہم پکے پکے ایمان والے بن کے زندگی گزاریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے نہیں، اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، تمہیں زندگی بھی ملی، تمہیں سمجھانے والوں نے سمجھایا، اب نہیں ہو سکتا ہے، یہ ایک شق ہے۔ ہاں یہ کافر، یہ کفر ٹوٹ جائے اور ان کا زور ختم ہو جائے اور باطل کی طاقت ختم ہو جائے اور دنیا میں الفت محبت امن زندہ ہو جائے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی ایک سنت ہے، وہ ہے وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، جب اللہ پکڑتا ہے تو پہلے کسی کو بھیجتا ہے کہ جاؤ انہیں سمجھاؤ کہ یہ کام چھوڑ دو۔ یہ کام جب تک نہیں ہوگا اللہ کفر کو پکڑتا نہیں ہے، ان کو مہلت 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 مہلت، اگر ان کو کوئی سمجھانے نہ آئے تو وہ مہلت میں مرتے رہتے ہیں، ان کو زوال نہیں آتا، آپس میں لڑیں گے، ایک باطل چڑھ گیا دوسرا باطل چڑھ گیا، لیکن طاقت انہی کے ہاتھ میں رہے گی، انہیں توڑنے کے لیے پہلے اللہ رسول بھیجتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے سامنے فرعون کھڑا ہوا ہے، ابراہیم علیہ السلام کے سامنے نمرود کھڑا ہوا ہے، اس طرح یہ ساری مثالیں لے لیں، ہود علیہ السلام کے سامنے ان کی قوم ہے عاد، صالح علیہ السلام کے سامنے ان کی قوم ہے ثمود، ان کو مہلت ملی ہے اور انہوں نے اپنی منمانی کی ہے، پھر میرے اللہ نے ان کو سمجھانے کے لیے نبی بھیجا ہے، وہ کہتا ہے یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم میں اللہ کا نبی ہوں، یہ کام چھوڑ دو۔ وہ آگے کہتے ہیں فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، نوح زیادہ باتیں نہ بنا، جو عذاب لانا ہے لیا، جڑا چن چاڑ نہیں چاڑتے بھی کھا، لیا فاتنا لیا عذاب۔ آگے نبی کہتا ہے انما یاتیکم به اللہ، وہ اللہ ہی لائے گا، میرے بس میں کہاں ہے، وہ اللہ ہی لائے گا، وما انتم بمعجزین، جب پھر اللہ لائے گا پھر تم روک نہ سکو گے۔ تو یہ اللہ کی سنت باطل کے توڑنے کے لیے ہمیشہ سے، ہر دور سے، پہلے دور سے لے کر آج تک ایک ہی ہے، دعوت دو ان کو، دعوت دینے والے کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے۔ دیکھو نا موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ دنیا کے سب سے بڑے بادشاہ کے پاس بھیج رہا ہے فرعون، اور اس بے بسی کے عالم میں تھے موسیٰ علیہ السلام کے، تین دن تک ان کو فرعون کے دربار میں جانے کا راستہ نہیں کسی نے دیا، تین دن تک منتیں کرتے رہے مجھے اندر جانے دو، مجھے اندر جانے دو، مجھے بات کرنی ہے آپ کے بادشاہ سے۔ چوتھے دن کسی کو ترس آیا اور اس نے کہا یہ تین دن سے یہ فقیر آ رہا ہے،
جانے دو پتہ نہیں کیا کہتا ہے ہمارے بادشاہ سے، ظاہری حالت ایسی ہے اور پیچھے اللہ کی غیبی طاقت ہے اور فرعون کا وقت آ چکا ہے، اور سامنے کھڑا ہوا کون ہے؟ ایک درویش فقیر کھڑا ہوا ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ اس خدشے کا اظہار کر رہا ہے، انی اخاف ان یقتلون، مجھے بھیجو گے تو فرعون مجھے قتل کر دے گا، میں تو اس سے بھاگا ہوا ہوں۔ تو یہ قرآن میں جب ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں یہ ایک پورا قانون نظر آتا ہے، باطل کو اللہ مہلت دیتا ہے اور جب پکڑتا ہے تو پہلے ان کو سمجھاتا ہے، چونکہ وہ بھی اللہ ہی کے بندے ہیں، کافر کو بھی اللہ نے بنایا ہے، مومن کو بھی اللہ نے بنایا ہے، کافر کا بھی اللہ کے ہاں یہ اتنا تعلق ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس ایک مہمان آیا، انہوں نے کھانا رکھا، اس نے بسم اللہ پڑھے بغیر لقمہ توڑ کے منہ میں ڈالا، ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا بسم اللہ تو پڑھ، وہ کہنے لگا میں تو اللہ کو جانتا ہی نہیں، انہوں نے آگے سے روٹی اٹھا ایسے پیچھے کھینچ لی، کہا اٹھ جا، میں نہ ماننے والے کو نہیں کھلاتا ہوں جو اللہ کو نہ مانے، اٹھ کے وہاں تک گیا، پیچھے جبریل آ گئے، کہنے لگے مجھے اللہ نے بھیجا ہے یہ کہو جا کر کہ منکر تو میرا تھا، 70 سال سے میں تو روٹی کھلا رہا ہوں، تمہیں یہ کس نے اختیار دیا کہ اس کے آگے سے روٹی اٹھا لو، اسے بلاؤ اسے کھانا کھلاؤ، یہ اللہ کا تعلق ہے کافر کے ساتھ، کہ خلیل کو ڈانٹ آ گئے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے اس کو واپس بلایا، کھانا کھلایا، اس پر وہ ایمان بھی لے آیا کہ تیرا اللہ بڑا اچھا ہے، میں تو اس کو مانتا بھی نہیں پھر بھی میری سفارش کرتا ہے، ایمان بھی مل گیا کھانا بھی مل گیا، یہ اللہ کا تعلق ہے ایک کافر کے ساتھ، تو اللہ حجت ضرور پوری کرتا ہے۔ تو قوم کہہ رہی ہے لولا رحتک لرجمناک وما انت علینا بعزیز، بیٹھ جا آرام سے، تیری قوم کا خیال نہ ہوتا ہم پتھر مار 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 تجھے سنگسار کر دیتے۔ قوموں نے کیا کہا؟ نبیوں نے کیا کہا؟ ان لنراک فی صفا، جا جا بڑھایا ہمیں سمجھانے والا، جا گھر میں بیٹھ جا، انک لانت الحلیم الرشید، یہ شعیب علیہ السلام کی قوم کہہ رہی شعیب علیہ السلام سے، بڑا آیا نیک پاک، بڑا آیا نمازی حاجی، ہمیں سمجھانے والا، چلو چلو ہمیں تجارت کرنے دو، چلو چلو ہمیں فرصت نہیں تیری سننے کے لیے، ہم یہ سود چھوڑ دیں، ہم یہ جھوٹ اور ملاوٹ چھوڑ دیں، روٹی کہاں سے کھائیں، یہ قوموں کے جواب ہیں۔ ادھر نبیوں کی محنت ہے، رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا، یہ نبی کیسے محنت کرتا ہے، وہ دن رات ان کو بلاتا ہے سمجھاتا ہے، یہ بے بس ہیں وہ با اختیار ہیں، یہ مجبور ہوتے ہیں وہ جابر ہوتے ہیں، اور یہ بے دست ہوتے ہیں وہ با دست ہوتے ہیں، ہر قدم پہ ان کا مذاق بھی اڑتا ہے اور ان کو در سے بے در بھی کیا جاتا ہے، اور وہ اللہ کی بات بتاتے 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 ایک دن آ جاتا ہے جب اللہ کی حجت پوری ہوتی ہے، پھر اللہ کہتا اب ٹھیک ہے تو تیاری کر میں نے پکڑتا ہوں، وسنع الفلک، کشتی بنا، کشتی بننی شروع ہو گئی، کلما مر علیہ ملأ من قومہ سخروا منہ، جب کشتی بنتے دیکھی تو قوم کہے نوح کہاں چلاؤ گے کشتی، یہ کس جنگل میں چلے گی، کس صحرا میں چلے گی، کس دریا میں چلے گی، نہ پانی نہ دریا نہ سمندر، وہ کہتا ان تسخروا منا فانا نسخر منکم کما تسخرون، آج تمہارے مذاق اڑانے کا دن ہے، کل ہمارے مذاق اڑانے کا دن آ رہا ہے۔ پھر وہ دن آیا تو اللہ نے کہا کہ اٹھا اب، جوڑا جوڑا اندر رکھ اور انتظار کر، تیرے رب کا امر آنے والا ہے۔ اے تو ضعیف سی روایت پر اس کا اس سے کوئی مسئلہ ثابت نہیں ہو رہا، سب سے پہلے چیونٹی کا جوڑا اٹھا کے رکھا اور سب سے آخر میں کھوتے کو ڈالا، تو وہ دو ٹانگے اندر دو باہر آکڑتے کھلو ہو گیا، نوح علیہ السلام آکڑ ہوئے اندر آ، شروع تو بادشاہ طبیعت، تو بڑی مشکل سے اس کو اندر گھسیٹا، جب بیٹھ گئے حتی اذا جاء امرنا وفارت تنور، پھر تنور کا پانی، تنور پھٹا ہے اور پانی نکلا ہے، ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر، آسمان پھٹا، وفجرنا الارض عیونا، زمین کا روما روما پھٹا، فالتقى الماء على امر قد قدر، اوپر سے پانی نیچے سے پانی، سامنے بیٹا کھڑا ہوا ہے، ارکب معنا ولا تکن مع الکافر، یہ جو معا کا لفظ ہے نا، معا کا لفظ، اس سے ایک مطلب نکلتا ہے، نوح علیہ السلام کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کافر ہے، وہ منافق تھا، ظاہری اسلام تھا اندر میں کافر تھا،
تو نوح علیہ السلام نے کہا بیٹا میرے ساتھ آ جا، کافروں کے ساتھ نہ جا، اگر پتہ ہوتا تو پھر کہتے ولا تکن من الکافرین، پھر من کا لفظ آنا چاہیے تھا، بیٹا کافروں میں سے مت ہو، ادھر آ. نوح علیہ السلام نے کہا ہے لا تکن مع الکافرین، کافروں کا ساتھی نہ بن، ان کے ساتھ نہ جا. سآوی الی جبل، ابا تو بڈھا ہو گیا، یہ سامنے پہاڑ ہے، یا عصمنی من الماء، اس پہ چڑھوں گا پانی کہاں سے آئے گا؟ حال بینہم الموج فکان من المغرقین، ایک موج نے اسے اٹھایا اور اسے الٹا کر دیا، سر نیچے جا رہا تھا، ٹانگیں اوپر جا رہی تھیں، باپ باپ ہی ہوتا ہے. تو نوح علیہ السلام پکار اٹھے ونادا نوح، آئے ہائے نادا کا لفظ میں کیا فریاد ہے، ونادا نوح ربہ، کیوں پہ ہوئی ہندہ ہے، اولاد بھول دیے ماں پہ نہیں بھول دے ہوں دے، رب ان ابنی من اہلی وان وعدک الحق وانت احکم الحاکمین. یہ دعا بھی اس لیے مانگی ہے کہ پتہ نہیں تھا کہ یہ کافر ہے، ایمان والا سمجھ کے دعا مانگی ہے، یا اللہ تیرا تو وعدہ تھا تیرے بچوں کو بچاؤں گا، تو میرا بچہ تو میرے سامنے گیا، تو اس وقت اللہ نے راس فاش کیا تاکہ تسلی دی جائے، انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح، نہیں نوح تجھے خبر نہیں، یہ کافر تھا، اس کے لیے ہاتھ نہ اٹھانا، کافر کے لیے ہاتھ مت اٹھاؤ. تو اللہ تعالیٰ نے ایک رندہ پھیرا، یہ اللہ کا میں آپ کو قانون بتا رہا ہوں. اس نوح علیہ السلام سے چلیں اور عیسی علیہ السلام تک ساری تاریخ بھری پڑی ہے قرآن کی، کہ اللہ تعالیٰ نے فَأَخَذَنَاهُ، یہ فرعون پکڑا گیا، وَجُنُودَهُ، یہ اس کے لشکر پکڑ گئے، فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ، اور یہ اٹھا کے اللہ نے سمندر میں مارا اور ان کو عبرت کا نشان بنایا، اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِّمَن يَخْشَى، اور پھر قوم عاد آئی اور انہوں نے آگے کہا اِن نَقُولُ إِلَّا اعْتَرَاكَ بَعْضُ آلِهَتِنَا بِسُوءٍ، تو نے ہمارے خداؤں کو برا کہا، ہمارے خداؤں نے تجھے پاگل کر دیا ہے، تو پاگلوں کی طرح باتیں کرتا ہے، چل چل گھر میں بیٹھ، علاج کرا، دوا دارو کر، دنیا میں عاد جیسی قوم کوئی نہیں آئی ہے، عاد جیسی قوم، طاقت حیبت دو انگلیوں میں، یاد دیکھ رہے ہیں اس طرح دو انگلیوں سے پورا درخت اکھاڑ لیتے تھے، ایسے یوں اکھاڑ لیتے، ایسی طاقت. قرآن کہتا ہے لم یخلق مثلھا فی البلاد، ان جیسا ہم نے پیدا ہی کوئی نہیں کیا تھا. تو ان پر اللہ نے ہوا کو چھوڑا، ریحاً سرسراً، سبع لیال و ثمانیہ ایام، سات راتیں آٹھ دن چلی اور زیر و زبر کیا. قوم سمود آئی تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا السَّيْحَةَ، ایک چیخ آئی، مکروا مکرن و مکرنا مکرن، ہم نے انہوں نے تدبیر چلائی کہ ہم صالح علیہ السلام کو قتل کریں، ہم نے تدبیر چلائی کہ صالح علیہ السلام کو ان بچا کے دکھائیں گے، فانظر کیف کان عاقبت مکرہم انا دمرناہم وقومہم اجمعین، جاؤ تبوک سے لے کر اردن تک دیکھو، ان کے گھر تباہ و برباد پڑے، بتا رہے ہیں کہ کس طرح اللہ کے اب نافرمان کٹتے پٹتے اور مرتے ہیں، یہ اللہ کی سنت ہے، نافرمانوں کے لیے جب ان کو سمجھانے والا سمجھاتا ہے اور پکے مسلمانوں کا ایک گروہ وجود میں آتا ہے جو حجت بنتا ہے، پھر اللہ کفر پہ ہاتھ ڈالتا ہے. جب تک ایسا ایک نفوس قدسیہ کا گروہ وجود میں نہ آئے تو باطل کو اللہ ڈھیل دیتا ہے، ڈھیل دیتا ہے، عزت نہیں ہے، ڈھیل ہے، کامیابی نہیں ہے، فتح ہے، فتح ہے. جب مسلمان مضبوط ہوتا ہے اور پکا ہوتا ہے تو پھر یوں اللہ باطل کو پکڑتا ہے، اور مضبوط مسلمانوں کے لیے انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، ہم وعدہ کرتے ہیں تم فیصل آباد میں ایمان کی فضا بنا دو، ہم تمہیں عزت دے دیں گے، انتم الاعلون، تم ہی اونچے ہو جاؤ گے. وکان حقا علینا نصر المؤمنین، میرے اوپر واجب ہو جائے گا میں ایمان والوں کی مدد کروں. وَكَذَلِكَ نُنجِّ الْمُؤْمِنِينَ، اسی طرح ہم ایمان والوں کی مدد کیا کرتے ہیں. وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، تم ایمان اور عمل کو مضبوط کرو، میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں حکومت دوں گا. ٹھیک ہو گیا، مضبوط مسلمان ہوں گے تو اللہ ان کو عزت دے گا اور باطل کو توڑے گا، وہ دعوت دیں گے باطل ٹوٹے گا، اور مضبوط مسلمان کوئی نہیں ہے تو باطل ابھرے گا. بیچ میں ایک طبقہ رہ گیا، کمزور مسلمان، اس کی سنت میں تو کوئی مثال ہے نہیں، اس کی سنت میں تو کوئی مثال، یعنی اللہ کے نبی کے زمانے میں تو ایسا تھا نہیں کہ نوجوان ہوں، آوارہ ہوں، اور گھر میں محفل موسیقی ہو رہی ہو اور گانے بج رہے ہوں اور بے پردگی ہو رہی ہو
اور ننگے ناچ ہو رہے ہوں اور قاضی کا قلم فروخت ہو رہا ہو اور نوجوانوں کی جوانی فسق و فجور میں گزر رہی ہو اور تاجر خیانت کر رہے ہوں، یہ ایسا دور تو تھا نہیں، وہ تو دور ہی عجیب تھا۔ تو لہذا اب میری اور آپ کی مثال ہمیں کہاں سے ملے گی؟ تو ہمیں قرآن میں، مجھے کافی عرصے کے بعد یہ بات سمجھ میں آئی کہ اللہ نے بنی اسرائیل کا اتنا ذکر کیوں کیا ہے اور خاص طور پہ موسیٰ علیہ السلام کا اتنا ذکر کیوں کیا ہے۔ 136 دفعہ موسیٰ علیہ السلام کا نام قرآن میں آتا ہے، اور الف لام سے لے کر والناس تک صرف دو سپارے ہیں جس میں موسیٰ علیہ السلام کا نام نہیں ہے، ایک پانچواں سپارہ، ایک چودواں سپارہ، باقی سارے قرآن میں موسیٰ علیہ السلام کا نام چلتا ہے۔ چوتھے سپارے میں نام نہیں ہے لیکن تورات کا ذکر ہے، تورات، تو تورات اور موسیٰ تو لازم ملزوم ہو گئے۔ بنی اسرائیل کا ذکر کثرت سے اس لیے ہے کہ بنی اسرائیل کچے مسلمان بن گئے تھے، فیصل آباد کی طرح، ملتان کی طرح، لاہور، کراچی، استنبول کی طرح کچے بن گئے تھے۔ تو کچوں کے لیے اللہ کا قانون کیا ہے؟ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہم تمہیں چھوٹے چھوٹے تھپڑ لگاتے رہیں گے، ہم تمہیں چھوٹے چھوٹے عذاب دیتے رہیں گے، بڑا عذاب نہیں دیں گے۔ کیوں؟ تاکہ تم توبہ کرو، تاکہ تم اللہ کی طرف رجوع کرو۔ ہمیں اس کائنات کے سٹیج پر کامیاب ہونے کے لیے دو پیپر حل کرنے ہیں، کافر کو ایک پیپر حل کرنا ہے۔ ایک شخص یونیورسٹی میں، ایک لڑکا دو سبجیکٹ لیتا ہے، اس کو دو میں پاس ہونا ہے، ایک ایک لیتا ہے، اس کو ایک میں پاس ہونا ہے۔ تو وہ دو والا ڈاکٹر صاحب سے آ کر شکایت کرے کہ اس نے تو ایک میں ہی نمبر لیا، آپ نے اس کو پاس کر دیا، تو ایک میں تو میں بھی پاس ہوں، دوسرے میں فیل ہوں تو مجھے بھی ڈگری دو۔ تو یہ فرمائیں گے تم نے دو لیے تھے، تم نے دو میں ہی پاس ہونا ہے، تب تمہیں یونیورسٹی ڈگری دے سکتی ہے۔ ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے، کلمہ نہ پڑھتے پھر ہمارے لیے قانون اور تھا، اللہ کا کرم ہوا ماں کے پیٹ سے کلمہ لے کر آئے، ہماری ماؤں نے ہمیں اللہ کا نام سب سے پہلے سکھایا۔ تو اب ہمیں دو پیپر حل کرنے ہیں، اللہ اس کے رسول کی اطاعت کا پیپر بھی حل کرنا ہے، اور اس کائنات کے علوم کو صحیح طریقے سے سیکھنا اور اس میں مہارت حاصل کرنا اور اس میں اپنے پاؤں پر کھڑے ہونا، یہ بھی ہم نے سیکھنا ہے۔ کوئی ایک میں بھی فیل ہو گئے تو اس سٹیج پر عزت سے محروم ہو جائیں گے۔ دنیا میں کمزور ہیں اور دین میں مضبوط ہوئے تو بھی اللہ کی مدد نہیں آئے گی۔ دنیا میں مضبوط ہو گئے، اب ایٹمی طاقت نہیں بن گئے، تیل سارا، 70% تیل سارا مسلمانوں کے پاس ہے، لیکن چونکہ دین کا پیپر کمزور ہے تو ہمارے جوتے ہمارے ہی سر لگ رہے ہیں۔ دو پیپر میں کامیابی ضروری ہے۔ بدر میں یہ ہمیں بعض جوشیلے نوجوان کہتے ہیں آپ لوگ جہاد نہیں کرتے ہو، بدر میں اتنے تھوڑے تھے باطل سے ٹکرا گئے تھے، آپ ابھی بدر والے بھی نہیں پیدا کر سکے ہو، بدر والے تو قیامت تک نہیں پیدا ہو سکتے، بدر والے کوئی پیدا کر سکتا ہے؟ اوہو، جن کی اللہ کا نبی گواہی دے رہا ہو، ان تہلک ہذہ العصابۃ لن تعبد، اللہ اکبر، اللہ کا نبی سجدے میں پڑھ کے کہہ رہا ہے یا اللہ ان کو تو نے ہلاک کر دیا تو تیرا نام بھی مٹ جائے گا۔ یہ تو ایسے لوگ تھے جن کے ساتھ دین کو جوڑا گیا، یہ کون پیدا کر سکتا ہے؟ اور یہ وہ لوگ تھے جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا میرے اللہ نے کہا ہے بدر والوں کو جو مرضی کرو میں نے تمہاری بخشش کر دی ہے، افعلوا ما شئتم فإنی قد غفرت لکم، جاؤ جو مرضی کرو تمہاری بخشش کا اعلان ہو چکا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بدر والوں کے پیچھے پورا ایمان والوں کا طبقہ بیٹھا ہوا ہے، اس تمام گھر میں ایک اینٹ بھی کچی اور پلی نہیں ہے، کھروی نہیں ہے، ہر اینٹ مضبوط ہے، ہر پتھر بے مثال اور نادر ہے، اس میں سامنے 300-4000 سے زیادہ اس میں گنجائش نہیں ہے، اور 8 بازاروں میں کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، 8 بازار میں لاکھوں انسان بیٹھے تجارت کر رہے ہیں، اور سارے 8 بازار کی مسجدیں وہ 20,000 سے زیادہ کو اٹھاتی نہیں ہیں، وہ بھی خالی ہوتی ہیں، تو نہ پڑھنے والے زیادہ ہیں اور پڑھنے والے کم ہیں، وہ تھوڑے ہیں وہ زیادہ ہیں۔ تو اللہ کا فیصلہ اعمال پر ہوتا ہے، سارے اعمال زندہ ہوں تو تب جا کر اللہ کا نظام بدلتا ہے۔ بدر معجزہ ہے، بدر دلیل، یہ میری بات غور سے سننا،
بدر معجزہ ہے، بدر حجت اور دلیل نہیں بن سکتا، معجزات دلیل نہیں ہوا کرتے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ڈالو گھوڑے بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، 60,000 کے لشکر کو لے کر پار نکل گئے۔ فوراً حضرت عمر نے سارے عمراء کو خط لکھا، کوئی سالار لشکر سعد کی نقل میں فوج کو دریا میں مت اتارے۔ عمر نے لکھا، عمر کوئی سالار لشکر سعد کی نقل میں فوج کو دریا میں مت اتارے، سعد کی وجہ سے اللہ نے نبھا دیا، ہر ایک کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں ہوگا۔ معجزات دلیل نہیں بنا کرتے، معجزات تو ایک طاقت کا اظہار ہوتا ہے۔ اگر بدر دلیل ہوتا تم آپ خود سوچو، خندق میں اتنے پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے، سارے بیٹھے ہوئے اور آپ کہہ رہے ہیں بھائی کیا کرو، ابو سفیان 10,000 کا لشکر لے کر آ رہا ہے، 12,000-10,000 کی تعداد ہے، کیا کیا جائے؟ تو کوئی کھڑا ہو کے کہتا یا رسول اللہ پریشانی کی کیا بات ہے، بدر والے فرشتے موجود ہیں، وہ پھر آ جائیں گے، ہم ان کے کھننے سیک دیں گے، نہیں ہمیں کیا ضرورت ہے پریشان ہونے کی، فرشتے جو موجود ہیں۔ چلو صحابہ کو چھوڑو، انہوں نے تو کچھ دیکھا نہیں، نبی تو اپنی آنکھوں سے غیب کو دیکھتا ہے، تو وہ کیوں پریشان بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ کہتے ڈرو نہیں، 12,000 آ جائیں، 12,00,000 آ جائیں، اللہ کا وعدہ ہے جبریل آئے گا، فرشتے آئیں گے، ہم ان کو تہس نہس کر دیں گے، آرام سے گھروں میں سو جاؤ، سب مسجد میں بیٹھ رہے ہیں، کیا کیا جائے، ابو سفیان آ رہا ہے، کیا کیا جائے، ابو سفیان آ رہا ہے، وہ کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کیا جائے، کہ اتنا بڑا لشکر عرب کی تاریخ نے آج تک نہیں دیکھا۔ تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سامنے آئی، انہوں نے کھڑے ہو کر کہا یا رسول اللہ میرے دیس میں ایسا ہوتا ہے جب دشمن زیادہ ہو تو اس سے بچاؤ کے لیے شہر کے گرد خندق کھود دی جاتی، تو اگر ہم خندق کھود دیں تو ہم ان سے بچ سکتے ہیں۔ اس تجویز کو مانا گیا، تین طرف سے مدینہ باغات میں گھرا ہوا ہے، اس طرف سے لشکر آ ہی نہیں سکتا، ایک طرف خالی تھی 6 میل تقریباً کوئی 10 کلومیٹر بنا لیں اس کو، یہ خندق کھودنی ہے، 6 میل کی خندق کا اعلان کیا گیا، 7 ہاتھ گہری یعنی کوئی 15 فٹ اس کی گہرائی اور 10 ہاتھ چوڑی، کوئی 22 فٹ اس کی چوڑائی اور 15 فٹ اس کی گہرائی، اور اللہ کے نبی خود کدال لے کے کھدائی کر رہے ہیں اور پیٹ پہ پتھر بندھے ہوئے ہیں اور بھوک کی شدت ہے اور سخت سردی ہے اور سرد ہوائیں ہیں۔ جب اردن کی ہواؤں کا رخ مدینے کی طرف ہو جاتا ہے تو پھر مدینہ فریز ہو جاتا ہے، اتنی ٹھنڈ بڑھ جاتی۔ 3-4 سال پہلے مجھے خندق کے موسم کا احساس ہوا، کئی سال سے میں جا رہا ہوں لیکن پہلی دفعہ ٹھنڈی ہوائیں تو 4-5 سال پہلے میں نے وہاں دیکھی، تو پھر مجھے خندق کے دن کی سردی یاد آئی، ورنہ پہلے میں سوچتا تھا اتنی سردی کی بات آتی ہے حدیث میں، مدینہ میں تو سردی ہوتی کوئی نہیں، وہ جب ہواؤں نے سینے چیرے تو پھر پتا چلا کہ وہی موسم تھا۔ اور آپ نے انصار و مہاجرین میں تقسیم کیا، 20-20 ہاتھ ہر گروہ کو دیا گیا کہ اس کی کھدائی کرو، اور خود بھی آپ نے اب کھدائی میں حصہ لیا ہے اور ایک جگہ خیمہ لگایا گیا، وہاں مسجد آج بھی بنی ہوئی ہے، وہاں آپ نے قیام فرمایا ہے، اس دن رات خندق کھودی جا رہی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا نبی فرما رہا ہے اللہم انہم عرات فقصہم وجاع فاشبعہم، اے میرے رب میرے ساتھی بھوکے ہیں انہیں کھانا کھلا، یہ ننگے ہیں انہیں کپڑے پہنا، اور وہاں دعائیں ہو رہی ہیں اور آگے صحابہ کہہ رہے ہیں نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا، ہم نے بھی نبی کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہے کہ آخر دم تک ہم اس کے آگے پیچھے دائیں بائیں لڑ لڑ کے فنا ہو جائیں گے، پر اس پر کسی کا ہاتھ نہ آنے دیں گے اور اس کی طرف کسی ہاتھ کو نہ اٹھنے دیں گے۔ یہ اتنا لمبا چوڑا جو نظام چلایا گیا، تو بدر کا معجزہ کافی نہیں تھا؟ یہ اسباب کا جہان ہے، یہ اسباب کا جہان ہے، ہم اس وقت لڑنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، ہم نے جہاز بھی ان سے لینے، ٹینک بھی ان سے لینے ہیں، پرزے بھی ان سے لینے ہیں، ہم کیا جہاد کریں گے؟ وہ جو 2 شعر لکھے ہوئے ہیں یہ ہیں آج کے اساتذہ اور طلبہ کی ذمہ داری، پتہ نہیں تمہیں سمجھ میں آئے کہ نہ آئے ہیں۔ اس شخص جیسا شاعر میں نے نہ عربی میں دیکھا ہے
نہ اردو میں دیکھا ہے نہ فارسی میں دیکھا ہے. عربی تو میرا ذوق ہے, اردو میری اپنی زبان ہے, فارسی مدرسوں میں کچھ پڑھائی جاتی ہے جس سے کچھ شدھ بدھ ہو جاتی ہے. میں تمہیں اپنے دائرے کے حساب سے کہہ رہا ہوں, اس شخص جیسا شاعر دھرتی نے نہیں دیکھا. اس نے پیغام دیا ہے, باقی تو بے وقوف فرضی معشوق بنا کے ان کے لیے آنسو بہاتے رہے. لے بے ویکھو باوے اگو چوڑی بیٹھی ہوئے روئی جاندے تو شعر پڑھی جاندے. بے وقوفی کے اشوشوارا یتبعہم الغاوون الم تر انہم فی کل وادن یہیمون. بڑا شاعر کون ہے جو زیادہ جھوٹے تخیل پیش کر سکے, وہ بڑا شاعر ہے. اس شخص نے پیغام دیا ہے. ہماری جماعت گئی تھی انڈونیشیا 1996 میں, وہ مسلمانوں کا ایک لیڈر تھا جنرل حبیبی, ریٹائر جنرل تھا, پھر سیاست میں آیا ہوا تھا, کچھ دن صدر بھی رہا ہے وہ وہاں کا. اس نے بتایا کہ ہم نے تحریک آزادی کو جو چلایا تھا انڈونیشیا میں, تمہارے شاعر اقبال کی پوئٹری کو اپنی زبان میں ٹرانسلیٹ کر کے اپنی نسل کو پڑھایا اور اس کو بیس پر ہم نے اپنے آزادی کی تحریک کو اٹھایا. میں کہا ہمارے نوجوان تو خالی جنید کے گانے سنتے رہتے. انہیں اقبال کیا خاک سمجھ میں آئے گا. اللہ کا قانون ہے, دنیا کے نظام میں بھی اپنے آپ کو مضبوط بنانا ہے. دیکھو نا, بڑا ڈاکٹر وہ ہے جو باہر سے ڈگری لے کر آئے, وہ کیوں نہیں بڑا جو یہاں سے ڈگری لے. بڑا محقق وہ ہے جو باہر سے ڈگری لے کر آئے. تو ہم تو اپنے دنیا میں بھی اپنے پیروں پر نہیں کھڑے ہوئے ہیں. دین بھی سلامت نہیں, دنیا بھی سلامت نہیں. اور یہ نہیں کہ استعداد کی کمی ہے. 1982 میں جب میں گیا تھا انگلینڈ پہلی دفعہ, تو بلیک پول کا جو سب سے بڑا سرجن تھا ہارٹ کا, اس وقت میں سرجری ہارٹ کی بڑی مشکل تھی 1982, وہ پاکستان کا تھا, ڈاکٹر رحیم خان حیدرآباد کا. تو استعداد کی کمی ہو یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم زوالی ذہنیت ہماری زوال کا شکار ہو گئی. جب قومیں زوال پذیر ہو جاتی ہیں تو ان کے سوچ کے دائرے تبدیل ہو جاتے ہیں. وہ جب ان پر کوئی آفت آتی ہے نا, تو کبھی اللہ کو شکوا کرتے ہیں, کبھی لوگوں کا گلہ کرتے ہیں. ہمارے ساتھ نا یہودیوں نے یہ کر دیا ہے. اصل میں بات تو بڑی آسان تھی, بھائی یہودی بیچ میں آ گئے, ہندوؤں نے یہ کر دیا, عیسائیوں نے یہ کر دیا, اور سکھوں نے یہ کر دیا. یہ بھائیو, جب اپنا جسم کا دفاعی سسٹم مضبوط ہو تو آپ کو پتا ہے بیماری تو ہر وقت اٹیک کر رہی ہوتی, ہر وقت بیماری اٹیک کر رہی ہے. ہر وقت اپنا دفاع مضبوط ہو تو اس کے جراثیم خود مرتے رہتے ہیں. جب اپنا دفاع کمزور ہو جاتا ہے تو کبھی سر میں درد, کبھی پیٹ میں درد, کبھی فلو, کبھی کچھ کبھی کچھ, اپنا سسٹم خراب ہوا ہے. زوال شدہ قوموں کی نفسیات جو ہوتی ہے نا, وہ گلے شکوے پر آ جاتی. ہمارے ساتھ برطانیہ نے یہ کر دیا, فرانس نے یہ کر دیا, امریکہ نے یہ کر دیا. یا تو پہلے سے باطل یہ نہ کر رہا, ہر دور میں باطل نے حق کو مٹانے کی کوشش کی, اور وہ کرتا رہے گا, کرتا رہے گا. بچھو کا کام ڈنگ مارنا ہے. پہلے کہتا یاری لائی ہے بھٹو میں نال, اس کا کام ڈنگ ہی مارنا ہے. اپنا دفاع مضبوط کرو. لیکن ہمارے پیپر دو ہیں, ہمیں اپنے اس ایمان کی بھی حفاظت کرنی ہے, اس اخلاق کی حفاظت کرنی ہے, اور دنیا میں بھی ہم نے اپنے علوم میں اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونا ہے. وہاں کیوں جائیں؟ وہ دور نہیں تھا کہ سارا اندلس ایک یونیورسٹی بنا ہوا تھا اور اس کے یونیورسٹیوں میں ساری دنیا سے کھچ کھچ کر لوگ آ کر طلبہ کے پڑھ رہے تھے. بغداد عروس البلاد کہلاتا تھا, 500 برس تک اس کا شہرہ ساری دنیا میں رہا ہے. اللہ کی سنت ہے, زوال عروج ساتھ ساتھ چلتے ہیں. تو ہم وہ مسلمان ہیں جو بگڑے ہوئے ہیں. ہمارے لیے دلیل بنے گی بنی اسرائیل کہ ان کو اللہ نے اوپر کیسے اٹھایا. وہ اگر ہم کریں گے تو ہم اس جنجال سے نکل جائیں گے. پکے مسلمان ہماری دلیل نہیں بن سکتے, بدر میں یہ ہو گیا, یمامہ میں یہ ہو گیا, اور ان کے دائیں بائیں تو جبریل کھڑے ہوئے تھے. ایک صاحب نے, حضرت سعد نے پوچھا, یا رسول اللہ آپ کے دائیں بائیں دو آدمی یقاتلان اشد القتال بڑی بے جگری سے لڑ رہے تھے, کون تھے؟ میں تو نہیں پہچانتا ہوں ان کو.
آپ نے کہا تو نے دیکھ لیے تھے؟ کہاں؟ کہا ادھر جبرائیل تھا ادھر میکائل تھا. تو فرشتہ تو ایک ہی کافی ہوتا ہے. اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین. اللہ نے ہزار فرشتے بھیجے. بنی اسرائیل بگڑے ہوئے مسلمان تھے, نماز پڑھتے تھے, ماں باپ کے نافرمان, شراب بھی چل رہی, جوا بھی چل رہا, جھوٹ بھی چل رہا, موسیقی بھی چل رہی, زنا بھی ہو رہا ہے, فحاشی بھی ہو رہی, بدماشی بھی ہو رہی ہے, اور نماز بھی ہو رہی ہے, روزہ بھی ہو رہا ہے, کچھ عبادات ہیں, باقی سب کچھ درہم برہم ہے. تو ان کو اللہ تعالیٰ سزا دے رہا ہے, دے رہا ہے, دے رہا ہے, دے رہا ہے. پھر جب اللہ نے چاہا کہ میں ان کو ذلت اور پستی سے نکالوں تو اللہ تعالیٰ نے پانچ باتیں کی. ونرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض. پھر ہم نے چاہا کہ ہم کمزوروں پر احسان کریں. ونجعلہم ائمتن, اور ان کو ذلت سے نکال کر قیادت عطا کریں, عزت دیں. ونمکن لہم فی الارض, اور ان کی حکومت کو قائم کریں. ونری فرعون وحامان وجنودہما منہم ما کانوا یحذرون, اور فرعون حامان اور ان کے لشکروں کو ہم ہلاک و برباد کریں. پانچ دعوے کیے, ان پانچ چیزوں کو وجود میں کیسے لایا؟ یہ پانچ چیزیں آج ہماری بنیاد ہیں. اللہ ہمیں ذلت سے نکالے, اللہ ہمیں باطل کے نرغے سے نکالے, اللہ ہم کمزور ہیں ہمیں قوی کرے, ہم ذلیل ہیں ہمیں عزت دے, ہم غیر مستحکم ہیں ہمیں استحکام دے, اور ساری دنیا کے باطل کو یا ہدایت دے دے یا مٹا دے. یہی ہماری بنیادی ضرورتیں ہیں. ان کو وجود میں لانے کے لیے یہ آیات جب ختم ہو رہی ہیں تو اس سے اگلی آیت ہے, وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ. اے ام موسیٰ, موسیٰ کو دودھ پلا. فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ, جب تجھے اس کی ہلاکت کا ڈر ہو اسے سمندر دریا میں بہا. وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي إِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَعَلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. نہ اس کی موت کا ڈر کر, نہ اس کی جدائی کا غم کھا, میں اسے واپس تیری گود میں لاؤں گا اور رسول بنا کے لاؤں گا. یہاں سے اللہ بات شروع کر رہا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے پیدا کیا, پھر فرعون کی گود میں پہنچایا. اب اس کے ساتھ ساری کہانی جوڑ لیں آپ. موسیٰ علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام 40 برس تک اللہ اپنے دعوے کو وجود میں لانے کے لیے کوئی شکل نظر نہیں آ رہی. 40 سال گزر گئے, موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے, فرعون کے دربار میں پہنچے, جوان ہوئے, مصری مارا, وہاں سے بھاگے, 10 سال بکریاں چرائیں, شادی ہوئی, اب واپس آ رہے ہیں. اس میں 40 سال گزر گئے. 40 سال کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے کہا, اللہ نے کہا جاؤ فرعون کو دعوت دو. موسیٰ علیہ السلام دعوت دینے آئے ہیں, 40 سال پھر گزر گئے. جب وہ جادوگروں کا مقابلہ ہوا اور اس میں فرعون ہار گیا تو اس نے پھر بچے ذبح کرنے شروع کر دیے. تو اس پر موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے, اوذینا من قبل ان تاتینا ومن بعد ما جئتنا. تیرے آنے سے پہلے بھی ذلت, تیرے آنے کے بعد بھی ذلت, تیرے آنے سے پہلے بھی بچے ذبح, تیرے آنے کے بعد بھی بچے ذبح. تو اب تو یہ تیرے آنے کا فائدہ کیا ہوا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا, ان سے کہو, ان تبوأ لقومکما بمصر بیوتا واجعلوا بیوتکم قبلۃ واقیموا الصلاۃ. اے بنی اسرائیل, اپنے گھروں کو عبادت گاہ بنا لو اور اللہ کے سامنے سجدوں میں پڑھ پڑھ کے اللہ کو مناؤ. اور وعلی اللہ فتوکلوا, اور اپنے یقین کو درست کرو, اپنا قبلہ درست کرو, اپنا ایمان درست کرو, اپنے اخلاق ٹھیک کرو, اللہ تمہاری مدد کرے گا. 40 سال گزر گئے. 40 سال, 40 سال کے بعد فرعون غرق ہوا ہے. فرعون جب آئے نا وہاں, آگے سمندر پیچھے فرعون, تو کہنے لگا, او ہو, قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکو. ارے موسیٰ, مروا دیا تو نے, ہم تو پہلے ہی کہتے تھے تیرے آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, مروا دیا تو نے. تو اس پر موسیٰ علیہ السلام نے کہا, کلا, بکو نہیں, ایسا کبھی نہیں ہوگا. ان معی ربی, میرا رب میرے ساتھ.